अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जिस तरह अल्लाह पाक की ज़ात पर ईमान लाना ज़रूरी है, इस तरह फ़रिश्तों पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। कुरान पाक में 88 मरतबा फ़रिश्तों का ज़िक्र है। जैसे कि अल्लाह पाक फरमाते हैं, ये लोग कहते हैं कि खुदाए रहमान फ़रिश्तों की शक्ल में औलाद रखता है। ऐसा नहीं है। फ़रिश्ते तो अल्लाह पाक के ग़ुलाम और बंदे हैं, जिन्हें अल्लाह पाक की तरफ से इज़्ज़त बख्शी गई है। ये अल्लाह पाक के हुक्म पर अमल करते हैं और बढ़कर कोई बात नहीं करते हैं। कुरान और हदीस में ये बात बार बार वाज़ेह की गई है कि अल्लाह पाक ने इंसानों को मिट्टी, जिन्नात को आग और फरिश्तों को नूर से पैदा किया है। अल्लाह पाक ने फरिश्तों को बनाया ही इस अंदाज में है कि वो अल्लाह पाक की नाफरमानी नहीं कर सकते और अल्लाह पाक के हुक्म को पूरा करने में लगे रहते हैं। जैसे कि अल्लाह पाक ने फरमाया, इस जहन्नुम में सख्त कड़े मिजाज के फरिश्ते तैनात हैं, जो अल्लाह पाक के हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जिसका इन्हें हुक्म मिलता है। दोस्तों, फरिश्ते नौरानी मखलूक हैं, जिन्हें असली सूरत के अंदर देखना अंबिया और रसूल के अलावा किसी के लिए मुमकिन नहीं। हमारे इर्द गिर्द लातादाद फरिश्ते अपने कामों के अंदर मसरूफ़ हैं, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देते हैं। अगर वो इंसानी शक्ल इख्तियार करके हमारे सामने आ जाएं, तो इन्हें देखना मुमकिन है। इंसान की निस्बत फरिश्ते अजीम मखलूक हैं और इनमें कुछ छोटे फरिश्ते हैं और कुछ बड़े साइज़ के फरिश्ते हैं, और कुछ के 2-2 पर हैं और कुछ के 600 पर हैं। जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है, अल्लाह पाक के लिए ही तमाम तारीफ़ें हैं, जो कि आसमानों ज़मीन का पैदा करने वाला है। 2-2, 3-3, 4-4 परों वाले फरिश्तों को अपना कासिद बनाने वाला है, यानी पैगाम पहुंचाने वाला। अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को इनकी असल सूरत में 2 मरतबा देखा है। मैंने इन्हें आसमान से उतरते देखा तो इनका वजूद आसमान से ज़मीन तक फैला हुआ था। बाज़ रिवायात के मुताबिक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के 600 पर थे और हर पर ने आसमान को घेर रखा था और इनके परों से मुख्तलिफ रंगों के मोती बिखर रहे थे। अल्लाह पाक ने फरिश्तों को इंसान और जिन्नात से भी कई ज़्यादा ताकत अता कर रखी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के मकाम पर वहाँ के लोगों को इस्लाम की दावत पेश की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वहाँ के लोगों ने जुल्म की इंतहा कर दी और आपको पत्थर मारकर लहूलुहान कर दिया। तो इस मकाम पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, आपके बारे में आपकी कौम की बातें अल्लाह पाक सुन चुका है और जो इन लोगों ने कदम उठाया है वो भी देख चुका है। आपके पास अल्लाह पाक ने पहाड़ों का फरिश्ता भेजा है। आप इन लोगों के बारे में जो चाहें इस फरिश्ते को हुक्म दें। इसके बाद पहाड़ों का फरिश्ता आपसे मुखातिब हुआ और सलाम किया और कहा, ए अल्लाह के रसूल, आप जो हुक्म देंगे मैं इसकी तामील करूँगा। अगर आप चाहें तो मैं दोनों तरफ के पहाड़ों को लाकर आपस में मिला दूँ, जिससे ये लोग पिस जाएंगे। इसी तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की क़ुव्वत और ताकत के बारे में कुरान पाक में इरशाद है, उसे यानी आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ताकतवर फरिश्ते ने सिखाया, जो कि ज़ोरावर है। दोस्तों, फरिश्तों में जिसकी ज़िम्मेदारी जितनी बड़ी है, उनको रुतबा भी उतना ही बड़ा दिया गया है। मिसाल के तौर पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, ये फरिश्तों में सबसे ज़्यादा बड़ा मर्तबा रखने वाले और अल्लाह पाक के सबसे ज़्यादा करीब हैं। इनके अलावा भी बहुत से ऐसे बड़े फरिश्ते हैं जिन्होंने अर्श की बड़ी जिम्मेदारियों को संभाल रखा है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को इनके बारे में इल्म ही नहीं है। मिसाल के तौर पर वो फरिश्ते जिन्होंने अल्लाह पाक का अर्श उठा रखा है, उनके कदो कामत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
مجھے ان میں سے ایک فرشتے کی قد و قامت بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور اس کا وجود اتنا بڑا ہے کہ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس کی کان کی لو سے کاندھے تک کا حصہ اتنا لمبا ہے جتنی 700 سال کی مسافت، جبکہ تفسیر کے اندر عرش اٹھانے والے فرشتوں کی تعداد 4 لکھی گئی ہے، جو کہ اس قدر بڑے ہیں کہ 7 آسمانوں کو اپنے کاندھوں پر اٹھا رکھا ہے اور اسے قیامت تک ایسے ہی اٹھائے رکھیں گے۔ دوستو، اگر خلا میں نظر دوڑائیں تو ایک ایک ستارے، سیارے اور گلیکسی کی جسامت ہمارے دماغ کو چکرا دینے کے لیے کافی ہے۔ کائنات کا وہ حصہ جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں، یہ 93 بلین لائٹ ایئر تک پھیلی ہوئی ہے، جبکہ ایکچوئل یونیورس کتنا بڑا ہے اس کے بارے میں ہم جانتے ہی نہیں۔ جیسے گولف بال زمین پر پڑی ہو، اس صورتحال کے اندر یہ گولف بال ہماری ویزیبل یونیورس ہو اور زمین ایکچوئل یونیورس ہے، اور اسی طرح 7 آسمان موجود ہیں جو کہ ان فرشتوں نے اپنے کاندھوں پر اٹھا رکھے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں ان کی جسامت کا عالم کیا ہوگا، اور سب سے بڑھ کر انہیں پیدا کرنے والی ذات خود کتنی بڑی اور طاقتور ہوگی۔ دوسری حدیث میں سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عرش کے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کے بارے میں مجھے بتانے کی اجازت دی گئی ہے کہ اس کے پاؤں سب سے نچلی 7ویں زمین کے اندر ہے اور اس کے کاندھوں پر آسمان ہے، اور ان کے دونوں کان اور کاندھوں کے درمیان اتنی دوری ہے کہ اسے طے کرنے کے لیے ایک تیز رفتار پرندے کو 700 سال کی مسافت چاہیے۔ وہ فرشتہ کہتا ہے، یا اللہ، تو پاک ہے، تو جہاں بھی ہو اور تو جہاں بھی ہے۔ ہم سوچ سکتے ہیں کہ ان فرشتوں کی جسامت کتنی بڑی ہوگی۔ ان قیامت کے روز 7 آسمان بھی فنا ہو جانے ہیں اور ان فرشتوں کو بھی موت آنی ہے، اور اسی طرح فرشتوں کی مزید اہم ترین شخصیات کے اندر جہنم کے دروگا حضرت مالک کا ذکر قرآن پاک میں کچھ اس طرح ہے، اور وہ دوزخ کے فرشتے سے پکار کر کہیں گے، اے مالک، تمہارا پروردگار ہمارا کام ہی تمام کر دے۔ وہ جواب دے گا کہ تمہیں اسی حال کے اندر ہی رہنا ہے۔ مالک نام کا فرشتہ جہنم کا انچارج ہے۔ جب جہنمی لوگ عذاب سے تنگ آ کر مالک سے کہیں گے، اللہ پاک سے درخواست کرو کہ ہمیں ایک ہی بار میں موت دے دے، بار بار کا یہ عذاب ہم سے برداشت نہیں ہوتا، لیکن مالک جواب دیں گے کہ یہ تمہارا ہمیشہ کا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ دوستیوں کی چیخ و پکار اور مالک کے جواب تک 1000 سال تک کا زمانہ گزر جائے گا۔ جب جہنمی لوگ قیامت کے روز اپنے حساب کے بعد جہنم کے پاس لائے جائیں گے تو مالک ان سے پوچھیں گے، اے بدبختو، کیا تمہارے پاس کوئی پیغام لانے والا یا سیدھے راستے پر بلانے والا کوئی نہیں آیا تھا؟ وہ کہیں گے، آیا تھا پر ہم لوگوں نے جھٹلا دیا۔ بالکل اسی طرح جنت کے انچارج فرشتے کا نام رضوان ہے۔ بہت سی احادیث میں ان کا ذکر ہے۔ قرآن پاک میں ہے کہ جب جنتی لوگ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے تو جنت کے محافظ ان کا استقبال کرتے ہوئے فرمائیں گے، سلام ہو آپ پر، آپ بہت اچھے رہے، اب اس جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے کے لیے آ جائیں۔ یہ وہ فرشتے ہیں رضوان جو سب سے پہلے اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقبال کرنے کے لیے جنت کا دروازہ کھولیں گے، جبکہ باقی لوگوں کے لیے یہ کام جنت کے باقی فرشتے کریں گے۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب رمضان شریف کی پہلی رات آتی ہے تو عرش عظیم کے نیچے سے مسیرہ نام کی ہوا چلتی ہے جو جنت کے درختوں کے پتوں کو ہلاتی ہے۔ اس ہوا کے چلنے سے ایسی دلکش آواز بلند ہوتی ہے کہ اس سے بہتر آواز آج تک کسی نے نہیں سنی۔ اس آواز کو سن کر بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں ظاہر ہو جاتی ہیں، یہاں تک کہ جنت کے بلند محلوں پر کھڑی ہو جاتی ہیں اور کہتی ہیں، ہے کوئی
جو ہم کو اللہ پاک سے مانگ لے اور ہمارا نکاح اس سے ہو جائے۔ پھر وہ جنت کے داروغہ حضرت رضوان سے پوچھتی ہیں کہ آج یہ کیسی رات ہے؟ حضرت رضوان جواب دیتے ہیں کہ ماہ رمضان کی پہلی رات ہے اور جنت کے دروازے امت محمدیہ کے روزے داروں کے لیے کھول دیے گئے ہیں۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ہمیں سپورٹ دکھانے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔